اللهم لا تصلوا على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على نعت شریف خوبی حسن خدا ہے صاحب لولاک میں سانس جلوے لے رہے ہیں نبض ذات پاک میں خوبی حسن خدا ہے صاحب لولاک میں سانس جلوے لے رہے ہیں نبض ذات پاک میں تازگی روز ازل کی زینت پوشاک میں تازگی روز ازل کی زینت پوشاک میں حشر محو خواب ان کے نقش پاکی خاک میں حشر محو خواب ان کے نقش پاکی خاک میں پیکر اخدس کی گرمی کا وظیفہ فرش پر پیکر اخدس کی گرمی کا وظیفہ فرش پر نغمہ زن سایہ نبی کا محفل افلاک میں نغمہ زن سایہ نبی کا محفل افلاک میں نیند میں اس آنکھ سوتے امتی کو دیکھ کر نیند میں اس آنکھ سوتے امتی کو دیکھ کر مسکرائے ناز بخشش مادن ادراک میں مسکرائے ناز بخشش مادن ادراک میں ہے ضروری آسرا پہ دمبر رحمت نفس ہے ضروری آسرا پہ دمبر رحمت نفس میں الجھ نہ جاؤں آنکھا حشر کی پیچاخ میں میں الجھ نہ جاؤں آنکھا حشر کی پیچاخ میں لذت عشق نبی سے جام واقف ہو گیا لذت عشق نبی سے جام واقف ہو گیا ہے سریا کی بلندی فہم کی خاشاک میں ہے سریا کی بلندی فہم کی خاشاک